السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، اس وقت آپ کا میزبان سہیل بابا درس قرآن انٹرنیشنل کا. اس وقت میں رمفورڈ کے ایریے میں ہوں. لندن کا ایک مضافاتی ایریا ہے، بہت ہی خوبصورت ہے، اور ہم سفر پر ہیں اور ہمارے ایریا جو ہے وہ مشرقی لندن کے بالکل قریب ہے. تو یہاں سے گزر رہے تھے تو پہلے یہ دیکھیں، یہ پریمیئر ان، اور اس کے ساتھ یہ سامنے ہے گولف کنگڈم. یہ فیملی پارک ہے، لیزر پارک ہے، لوگ آتے ہیں گرمیوں میں کافی. بڑا خوبصورت پارک ہے. اس کے صرف میں آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں یہاں کی خوبصورتی اور نظارے، اور یہاں کا آپ دیکھیں رش دیکھیں. ایک طرف کرونا چل رہا ہے، لیکن دوسری طرف لوگوں کا رش دیکھیں اور لوگوں کی آمد و رفت بھی دیکھیں. بہت اچھا ماحول ہے، اور جو ایک پینک ہے لوگوں میں وہ بظاہر اتنا نہیں ہے جتنا دوسرے ملکوں کے اندر ہے. تو ہم آپ کو دکھاتے ہیں، ذرا یہ دیکھیں، بہت ہی خوبصورت پارک ہے. ابھی ہم اندر نہیں ہیں، باہر ہیں، کیونکہ ہمیں جانا ہے آگے کی طرف. ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، یہ ذرا دیکھیں، بہت ہی خوبصورت، ذرا دیکھیں جی، ماشاءاللہ ادھر آبشاریں بہہ رہی ہیں. اندر کیسا ہوگا، تو یہ تو بہت ہی خوبصورت ہی لگ رہا ہے. ہم آپ کو صرف باہر سے دکھاتے ہیں، یہ دیکھیں نظر آ رہا ہے. اور لندن میں بھی شہر کے اندر اس طرح کے کئی ایسے نظارے موجود ہیں، تاکہ جو گھبراہٹ کا جو عالم ہوتا ہے نا، وسوسہ جو ہوتا ہے. میں جیسے ابھی بات کر رہا تھا امریکہ میں ہمارے دوست سے، وہ ہمارے ایک عالم دین نے پاکستان میں بہت اچھا بیان کیا، کہا کہ لوگ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ وہم میں مر جاتے ہیں، وہم کے مارے ہوتے ہیں نا، وہم. تو وہم کی وجہ سے لوگ مر رہے ہیں. جس شخص کو وہم کی بیماری ہو گئی تو وہ تو پھر گیا کام سے. اپنے آپ کو وہم سے نکالیں اور اللہ پر یقین مضبوط کریں، انشاءاللہ کچھ بھی نہیں ہوگا، انشاءاللہ کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. چلیں، ہو گیا، بس ہو گیا. دیکھ نہیں، مجھے نہیں دکھانا اپنے آپ کو، بس یہ لوگوں کو دکھا دیں. تو یہ بڑی خوبصورت فیلڈ ہے، گرمیوں میں بڑے شدید قسم کا رش ہوتا ہے. آج ابھی تھوڑی تھوڑی بارش ہو رہی ہے، اور یہ خوبصورت گھاس دیکھ لیں. شام کے 5:15 ہو رہے ہیں اس وقت، اور میرے ساتھ یہ ہمارے ساتھی رفیق سفر موجود ہیں. اچھا، کچھ لوگ اندر بھی نظر آ رہے ہیں، وعلیکم السلام. اچھا، پیچھے کیا ہے؟ پورا گولف کورس ہے. اچھا، بہت بڑا ہے، بہت بڑا گولف کورس ہے. اچھا، چلیں جی، چلتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.